الله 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 اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله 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 بكره بكره ٹکڑے ٹکڑے سرکار نے سب پھر جوڑ دیئے بکھرے بکھرے ٹکڑے ٹکڑے سرکار نے سب پھر جوڑ دیئے ہمیں پیار کا یہ پیغام دیا ہمیں پیار کا یہ پیغام دیا نفرت کو کہیں پھر پایا نہیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله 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 مسكينوں اور يتيموں کو مظلوموں اور بیچاروں کو مسكينوں اور يتيموں کو مظلوموں اور بیچاروں کو میرے پیارے نبی نے سہارا دیا میرے پیارے نبی نے سہارا دیا پھر غم نے کسی کو ستایا نہیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله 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 عورت کو اس کا درجہ ملا کھویا ہوا حق اور رتبہ ملا عورت کو اس کا درجہ ملا کھویا ہوا حق اور رتبہ ملا پھر ماں جیسا وہ مقام دیا پھر ماں جیسا وہ مقام دیا بیٹی کو پھر دفنایا نہیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله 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 الله
دیا سچائی کا پیغام دیا گمراہوں کو اسلام دیا سچائی کا پیغام دیا قرآن کی صورت میں جو دیا مثال نہیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الله